अस्सलामु अलैकुम। अब तक की खबर के साथ मैं हूँ आसफा जहरा। सबसे पहले अब तक हेडलाइंस। भारतीय फौज की एलओसी पर फिर दहशतगर्दी। करेला सेक्टर में शहरी आबादी पर बिलाश्ताल फायरिंग, एक खातून शदीद जख्मी। पाक फौज की जानिब से मुंह तोड़ जवाबी कार्रवाई। दुश्मन की चेक पोस्टों को निशाना बनाया गया। पाक फौज मुल्क की दिफा और सलामती के लिए पुरअज़्म। पाक फौज पायदार इक़्तिसादी और समाजी तरक्की के लिए महफूज माहौल फराहम करने की जिम्मेदारी अदा करे। आर्मी चीफ का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में खिताब। कहा, चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए तमाम रियासती इदारों को मजबूत बनाना होगा। मोदी भारतीय अवाम के लिए भी अजाब बन चुका। कश्मीर का मसला अब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच गया। इससे आगे बढ़ने से कोई नहीं। कोरोना से मुतालिक पॉलिसी में कोई कंफ्यूजन नहीं। पहले दिन कह दिया था कि लॉकडाउन से गरीब तबका मुतासर होगा। वजीर आजम का मुखालफिन को जवाब। कहते हैं कि हम कोरोना के पीछे नहीं छुप रहे। साबिका हुक्मरानों का लिया गया कर्ज उतारने के लिए दुनिया से पैसे मांगने पड़े। बच्चे भूखे हों तो आप बादशाह की तरह नहीं रह सकते। बैरूनी दौरों पर मेरे नवाज शरीफ और दीगर के अखराजात का मवाजना कर लें। स्टेट बैंक का 6000 अरब रुपए कर्ज खत्म कर दिया। नैब में एक भर्ती भी नहीं करवाई, फिर भी गालियां मुझे ही क्यों? वजीर आजम का सवाल। कहा, किसी से जाती दुश्मनी नहीं, न अपोजिशन से कोई बदला लेना चाहता हूं। मुझ पर 6 मुकदमात थे, लेकिन मैंने तो किसी पर सियासी इंतकाम का इल्ज़ाम नहीं लगाया। मार्च 2021 तक यकसा निसाब नाफिज करने का ऐलान कर दिया। हुकूमत मान ले कि वो कोरोना से लड़ने के लिए तैयार नहीं। कोरोना के खिलाफ वजीर आजम के पास पहले दिन से ही कोई प्लान नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का वजीर आजम को मुबाहिसे का चैलेंज। कहते हैं कि आज वफाकी हुकूमत की वजह से मुल्क भर में कोरोना फैल रहा है। कोई मुंतखब वजीर आजम होता तो उसे अवाम का ख्याल होता। मुल्क को तबाही से बचाने का वाहिद रास्ता इमरान खान से जान छुड़ाना है। वजीर आजम हमें फ्लू का लेक्चर देते रहे और कहा, घबराना नहीं है। नवाज लीग के रहनुमा ख्वाजा इजहार का इजहार ख्याल। कहते हैं, पाकिस्तान की आधी आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे चली गई। मेरिट की बात करने वाले बताएं, जहांगीर तरीन बाहर क्यों बैठे हैं? वजीर आजम ने असम्बली में 2 बार उसामा बिन लादेन के लिए मारा गया का लफ्ज इस्तेमाल किया। वजीर आजम के बयान को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की जा रही है। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल की वजाहत। कहते हैं कि दहशतगर्दी के खतरे को खत्म करने में हमारा ट्रैक रिकॉर्ड दुनिया में किसी भी मुल्क से ज्यादा है। कोहाला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का तारीखी सहफरीकी मुआहदे पर दस्तखत। मंसूबे की तकमील से 1124 मेगावाट बिजली हासिल होगी। वजीर आज़म इमरान खान ने कहा कि किसी भी प्रोजेक्ट में $2.5 अरब की ये सबसे बड़ी सरमायाकारी है। फ्यूल के बजाय क्लीन एनर्जी पर तवज्जो दे रही है। मंजो दौड़े के नाम के ऊपर पैसे खा गए। आप भंबोर के नाम पे आपका डिपार्टमेंट पैसे खा गया। उमरकोट किला तबाह कर दिया। गोरख धंधा, अरबों रुपए का गोरख धंधा, रफीक जमाली और ये कनासरो सिस्टम डायरेक्ट डायलिंग है। कनासरो सिस्टम से सिंध का सिस्टम तबाह कर दिया। मुनज़्ज़म करप्शन से सूबे की तारीख तबाह कर दी। फंक्शनल लीग की नुसरत सहर अब्बासी के बाद पीटीआई रहनुमा हलीम आदिल शेख भी सिंध असम्बली में बरस पड़े। कहते हैं, कनासरो बरादरान मोहिंजोदाड़ो में प्रोग्राम करवाकर अरबों रुपए खा गई। सफर गोरख धंधे की नजर हो गए। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 148 अफराद जाँ बहक। 4044 केसेस रिपोर्ट। अम्बा 3903 हो गई। 1,92,970 मुतासिर। शेख रशीद और मरियम औरंगजेब सेहतियाब। वजीर आजम का कोरोना मुब्तला खुर्रमशेर जमान को टेलीफोन। नेक ख्वाहिशात का इजहार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने NDMA से N95 मास्क की खरीदारी की तफसीलात मांग ली। हुकूमत मौशी पॉलिसी बताए। बयानात से अवाम का पेट नहीं भरता।
کورونا اسقر نوٹس کیس میں چیف جسٹس کے ریمارکس، کہتے ہیں سندھ حکومت کو 4 ارب روپے کی لگژری گاڑیاں منگوانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ چیف جسٹس کا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دھمکی آمیز ویڈیو پر اسقر نوٹس، سپریم کورٹ کا 2 رکنی بینچ آج سماعت کرے گا۔ آغا افتخار الدین مرزا نے اپنے بیان میں عدلیہ اور ججز کے خلاف توہین آمیز زبان استعمال کی۔ پائلٹس کے جعلی لائسنس پر ڈی جی سول ایویشن سے بھی 2 ہفتے میں جواب مانگ لیا۔ اسٹیٹ بینک نے شرح سود میں مزید 1% کمی کر دی۔ بنیادی شرح سود 8% سے کم ہو کر 7% رہ گئی۔ مارچ سے اب تک شرح سود میں 6.25% کی کمی ہو گئی۔ شرح سود میں کمی سے تجارتی اور صنعتی سرگرمیوں میں تیزی کا امکان۔ پختونخوا اسمبلی کے باہر نوجوان عامر پر پولیس تشدد کے خلاف احتجاج۔ پولیس کا مظاہرین پر لاٹھی چارج اور آنسو گیس کا استعمال، مظاہرین کا پتھراؤ۔ مشیر اطلاعات اجمل وزیر کے متاثرہ شخص کے اہل خانہ کو انصاف فراہم کرنے کی یقین دہانی۔ تشدد میں ملوث 4 اہلکاروں کا جسمانی ریمانڈ منظور۔ نیپرا کا نوٹس اور احتجاج بے سو۔ شدید گرمی میں کے الیکٹرک کی ہٹ دھرمی جاری۔ کراچی میں 10 سے 14 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا جینا محال کر دیا۔ کورونا کے باعث سیلف آئسولیشن کرنے والوں کو بھی سخت مشکلات۔ سندھ اسمبلی کا اجلاس بھی شروع ہوتے ہی بجلی چلی گئی۔ مظفر آباد جائیں گے وزیر اعظم عمران خان۔ صدر اور وزیر اعظم آزاد کشمیر سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعظم کوہالہ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ منصوبے کا افتتاح کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ آج ملاقاتیں طے پائی ہیں۔ مظفر آباد جانا ہے وزیر اعظم نے 1 روزہ دورے پر۔ وزیر اعظم عمران خان صدر وزیر اعظم آزاد کشمیر سے ملاقاتیں کریں گے۔ وزیر اعظم آج کوہالہ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ منصوبے کا افتتاح کر دیں گے۔ وزیر اعظم کو منصوبے سے متعلق بریفنگ بھی دی جائے گی۔ وزیر اعظم احساس پروگرام کے تحت لوگوں میں چیک بھی تقسیم کریں گے، جبکہ آزاد کشمیر نیا ہاؤسنگ منصوبے پر بھی وزیر اعظم کو آج بریفنگ دی جائے گی۔ وزیر اعظم مظفر آباد میں تقریب سے خطاب بھی کریں گے۔ وزیر اعظم کا 1 روزہ دورہ مظفر آباد، جس میں وزیر اعظم اور صدر آزاد کشمیر سے ملاقاتیں طے پائی ہیں۔ اسی کے ساتھ مظفر آباد میں تقریب سے خطاب بھی کرنا ہے۔ وزیر اعظم کو آزاد کشمیر میں احساس پروگرام پر بریفنگ دی جائے گی۔ آزاد کشمیر نیا ہاؤسنگ منصوبے پر بھی وزیر اعظم کو بریفنگ دی جائے گی۔ کوہالہ کے مقام پر پن بجلی منصوبے معروف 3 گارجنز کمپنی تعمیر کرے گی۔ اسلام آباد میں تاریخی سیفری کے معاہدے پر دستخط ہو گئے۔ منصوبے کی تکمیل سے قومی گرڈ میں 1124 میگا واٹ بجلی شامل کی جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے حوالے سے آج اہم دن ہے۔ کوہالہ ہائیڈرو پاور منصوبے کی تعمیر کا تاریخی سہ فریقی معاہدہ طے پا گیا۔ تقریب میں وزیر اعظم عمران خان، وفاقی وزراء اور پاکستان میں چین کے سفیر بھی موجود تھے۔ توانائی کے شعبے میں 2 ارب 40 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری ہوگی۔ کوہالہ پن بجلی منصوبے سے 1124 میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پاکستان کے لیے بڑی سرمایہ کاری آنے کا بہت بڑا قدم ہے۔ اس پن بجلی منصوبے پر بہت پہلے کام کرنا چاہیے تھا۔ پاکستان میں کسی بھی پروجیکٹ میں 2.5 ارب ڈالر کی یہ سب سے بڑی سرمایہ کاری ہے، جو کہ دنیا میں ایک مقام اپنا رکھتی ہے۔ تو یہ جو آج انویسٹمنٹ ہے 2.5 ارب ڈالر کی، یہ سب سے بڑی انویسٹمنٹ ہے باہر سے پاکستان کے اندر کسی بھی پروجیکٹ میں۔ تو اس کو تو ہم ایک تو خوش آمدید کہتے ہیں، اور دوسرا انشاءاللہ مجھے امید یہ ہے کہ یہ ایک ٹرینڈ سیٹ کرے گا کہ آگے جو بھی ہماری جو پاور جنریشن ہوگی وہ اسی طرح کلین انرجی کی طرف ہم پورا زور لگائیں گے، اور جس میں کہ ہمیں باہر سے فیول امپورٹ نہ کرنی پڑے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان میں پانی سے بجلی بنانے کی صلاحیت ہے۔ امید ہے کوہالہ پن بجلی منصوبہ بہت جلد شروع ہوگا، جسے معروف 3 گارجز کمپنی بنائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں درآمدی ایندھن والے بجلی گھر بنانے کا جرم کیا گیا، جس سے قیمتیں بڑھیں، جبکہ تیل سے بجلی بنانے کی وجہ سے ماحول پر بھی منفی اثر پڑا ہے۔
ہفتہ وار میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی نے کہا کہ گزشتہ روز مقبوضہ کشمیر میں غیر انسانی لاک ڈاؤن جاری ہے، جس کو 326 روز ہو گئے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ تقریباً 5 ماہ کے دوران 110 کشمیری شہید کیے گئے۔ ہفتہ وار میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی نے کہا کہ